अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, संडे संडे का स्यापा और स्यापे इन्ने पै गए ने ना कि असी तो आज पक्का सोच लिया कि हमने कोई सीरियस बात नहीं करनी आज। आप हमारे से कोई एक्सपेक्ट ना करें, मूंगफलियां खानी है हमने, पापे खाने हैं, कोई आपको आज हमने ना सारा लाइट वेन में कहानी सुनानी है। तो इसलिए आज का जो हमारा प्रोग्राम है ना, उसका टाइटल हमने अभी अभी तीनों जनानियां ने बदल लिया है और आज का टाइटल है जनाब, नया ढोला ते पुराना रोला। तो इसलिए मैं पहले सुनाऊंगी आपको गाना, उसके बाद ये दोनों जो हैं तंजीला और नैयर, इनकी मर्जी अब ये गाना सुनाएं या मेरे गाने पे रो लें या भंगड़ा डालेंगे वो अपना है। क्योंकि जो आजकल सियासी माहौल चल रहा है ना, वो तो वो वाला चल रहा है, टोला सानू प्यार दे नशियां ते ला के हुण साडा जानू नहीं ओ बणदा। ते बंदा पुछे 22 साल तो तुसी लगे सो ते तुहानू पता नहीं सी जानू बनाई दा किवें है। अगर 22 साल में हमें ये नहीं पता चला कि जानू कैसे बनाते हैं तो ये तो बड़ा मुश्किल काम है। मगर सियासी जानू मानू तो एक और चीज होते हैं, मगर दूसरी तरफ जनाब सियासतदान पुरानी देख कब पुराना चावल होता है, वो जिन्ना बुढ़ा होता ना उन्ना चंगा हो जाता है। तो तुम यह देख लो कि चौधरी शजात साहब अभी भी माशाल्लाह कायम दायम है, जिधर बैठते हैं वहां पर वो कहते हैं ना हमारा वजन वहीं पे आ जाता है चाहे हमारा वजन कम भी हो। और अब तो नए चावलों की देख भी खुल गई है साथ, तो चौधरियों के नए चावलों की देख जो है वो हमारे प्यारे भाई मूनिस इलाही ने खोल दी है। और उसके बाद खान साहब का वही रौला है, वो तो मतलब दिल इतना टूट्स हो गया है, इतना टूट्स हो गया है कि कुछ समझ नहीं आ रही कि मैं कहाँ जाऊं। और वायरल भी नहीं हो रहा कुछ, तो अब मुझे नहीं समझ आ रही हम क्या करेंगे। तो जब तक तंजीला अपना पापा खा लेगी उतनी देर तक हम पहले नैयर से पूछेंगे। सो नैयर, आपका मेरे गाने के बारे में क्या ख्याल है सबसे पहले तो ये, और दूसरा मुझे ये बताओ कि क्या मतलब खान साहब ने फिर एक दुखी दिल की फरियाद इंटरव्यू दे दिया, मैं तो इन पर बड़ा ट्रस्ट करता था, मेरा दिल तोड़ दिया, ये जमहूरियत के साथ खड़े थे फिर आगे चले गए, मुझे कहते थे मैं ये करूंगा, मैंने शौकत तरीन को भी बिठाया समझाया तो मैं सारा कुछ कीता ते फिर नहीं मनने दे, मैं क्या जा फिर तेरी मेरी बस। ते दसो जो आखिरी पार्ट है पैनलिस्ट है जो सारी स्टोरी में ये जो आखिरी पार्ट है ना कि नहीं मनने ते फिर मैं क्या जा नहीं नहीं क्या जा थोड़ा सा जो अदर वे अराउंड है मामला, उन्हें क्या जा जा। लेकिन हमारा छोटा सा गेस्ट भी आया हुआ है। हाँ हाँ, झोटे का तो अभी आप सुनेंगे ना हम पूरा एनालिसिस, अब आप बताएं तो आपके ख्याल में वो जा जा तेरी मेरी टूट गई अगले ने क्या कि चल दौड़ो है। नहीं जनाब, अगलों ने तो कह दिया लेकिन उसके साथ फौजिया एक जो बड़ा इसमें मामला ये हुआ कि अब खान साहब को जो है वो सारी गलतियां नजर आ रही हैं। और खान साहब जो गुज़श्ता 2-3 रोज के इंटरव्यू है 29 से पहले वाला बयानिया और 29 के बाद वाला, यानी अबला 29 और बाद 29 जो है वो जमीन आसमान का फर्क है। तो आपको अगर खान साहब के जो सोच है और खान साहब का जो बदलता हुआ बयानिया है और खान साहब की जो एक ज़हनी रो पलट रही है उसको अगर आपने जज करना है तो सबसे पहले तो आप 29 के बाद के जितने इंटरव्यूज हैं उनके वो उठा के देख लें। पहले वाले तो हम देखते ही रहे हैं। 29 के बाद के इंटरव्यूज में खान साहब ने जिन चंद बड़ी जो है वो गलतियों के बारे में वाशिगाह अंदाज में बात की, उन्होंने कहा कि मेरी सबसे बड़ी गलती ये थी कि मैंने बाजवा साहब को एक्सटेंशन दी। फिर उसके बाद उनकी सबसे बड़ी गलती जिसको वो एक्सेप्ट कर रहे हैं, वो कहते हैं कि उन्होंने काजी फाइजा के खिलाफ रेफरेंस जो है वो भेज दिया। ये वो सारी बातें हैं जो गुज़श्ता 4 साल हम लोग करते रहे और हम जो लोग ये बातें करते थे और इन गलतियों की निशानदेही करते थे तो हम लोग लिफाफे थे, हम लोग बिके हुए साफी थे, हम लोग गलत थे, हम लोग झूठे थे वगैरह वगैरह वगैरह। आपने मैंने जितने नाम हमें दिए गए वो आपको पता है। बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन अब खुशी की बात ये है कि खान साहब की अचानक से आंखें खुली हैं और उन्होंने ये चीजें उन्हें खुद भी नजर आने शुरू हो गई हैं। ये बाजवा साहब को एक्सटेंशन देना गलती थी, काजी फैज ईसा के खिलाफ रेफरेंस गलती थी, फिर उन्होंने कहा कि उन्होंने MQM का वजीर कानून लाया ये भी एक बड़ी गलती थी उनकी। फिर उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ को बाहर जाने की इजाजत देना, बाहर जाने देना, ये उनकी एक बहुत बड़ी गलती थी। फिर उनका ये कहना था कि उन्होंने ये भी कह दिया कि रेहम खान से शादी जो है वो भी गलती थी। फिर उन्होंने कहा कि यूक्रेन जंग के दौरान जब वो रूस गए तो उनकी ये भी एक बड़ी गलती थी। फिर उन्होंने कहा कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो उन्होंने लगाया ये भी एक गलती थी।
اب یہ ساری غلطیاں جو ہیں ان کا احساس خان صاحب کو ہونا شروع ہو چکا ہے. اب یہ چھوٹی چھوٹی غلطیاں ہیں خان صاحب کی نظر میں جو گزشتہ 4 سال کرتے رہے, اور ان غلطیوں کا جو نتیجہ ہے وہ آج سامنے آ رہا ہے. پھر اب چلے بزدار اور باقی جو آئی جی کے معاملات اور دیگر تمام معاملات ہیں کہ جی وہ پورا اپنا ٹینیور کوئی ٹکنے نہیں دیا کسی کو انہوں نے, سوائے بزدار کے کوئی نہیں ٹکا. تو ان سارے معاملات نتائج پر یہ ہے کہ 4 سال گنواتے رہے کہ یہ بھی غلط ہوا, یہ بھی غلط ہوا, یہ بھی غلط ہوا, لیکن اس کا کوئی حل نہیں دیا. اب انہوں نے جو اپنی 4 سال کی غلطیاں ہیں وہ گنوانا شروع کر دی ہیں, حل ان کے پاس ابھی بھی نہیں. تو یہ جو سارے پرابلمز ہیں یہ سامنے آتے ہیں کہ ان کی غلطیوں کا اقرار جو ہے وہ سامنے آتا رہے گا. لیکن جو مونس الہی اس وقت پرویز الہی پنگ پونگ کھیل رہے ہیں خان صاحب کے ساتھ, وہ یہی ہے کہ ایک دن کہہ دیتے ہیں کہ یہ آپ کی امانت ہے, یہ اسمبلیاں بھی آپ کی امانت ہے, یہ ووٹ بھی آپ کی امانت ہے, سب کچھ آپ کی امانت ہے. لیکن وہ جو امانت ہے اس امانت میں وہ اگلے ہی بیانیے میں جو ہے وہ جب فوج کے ساتھ وہ لنک ہوتا ہے وہ والا پچھلا بیان, تو وہ اچانک سے جو ہے وہ خیانت ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو دیکھیں فوج کے معاملے میں تو چاہے مونس الہی ہیں, چاہے پرویز الہی ہیں, چاہے چودھری شجاعت ہے, وہ ایک ہیں, قاف لیگ کا ایک ہی بیانیہ ہے جہاں پر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ لنکڈ ہوتے ہیں معاملات. لیکن جہاں پر اسٹیبلشمنٹ کا معاملہ تھوڑا سا سائڈ پہ ہوتا ہے تو وہ پھر جو ہے وہ خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں اور خان صاحب کے لیے کھڑے ہیں. تو وہ جو بات کہ اسٹیبلشمنٹ نے کہا تھا تو خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے, اب پتہ نہیں اسٹیبلشمنٹ اس وقت کہہ رہی ہے تو وہ یہ سارے بیان دے رہے ہیں یہ خود سے دے رہے ہیں, یہ تو وہ میرے خیال میں 1-2 سال کے بعد ہی یہ سارے معاملات سامنے آئیں گے. صحیح بات ہے. تنزیلا جی مجھے یہ بتاؤ کہ یہ جو بات کی ہے نا نیر نے, تو اس سے نا مجھے وہ پچھلے دنوں ایک ڈراما بڑا پاپولر ہوا تھا, ہم کہاں کے سچے تھے, تو میں نے نا اس کا نام بنایا تھا ہم کہاں کے ٹچے تھے. تو یہ بھی مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ ہن کی گیم چل رہی ہے, ہم کہاں کے سچے تھے یا ٹچے تھے. آپ کو 22 سال میں کک سمجھ نہیں آئی, نہ گھر بسانا آیا, نہ حکومت کرنی آئی. بہت معذرت کے ساتھ ان گالیاں تو پڑھنی ہیں, تو اب کیا کریں, اب کہنا تو ہے ہمیں. تو ہر چیز آپ کو سمجھ آپ. اچھا اس انٹرویو میں آخری میں انہوں نے ایک اور بڑی مزے کی بات کی, انہوں نے کہا ہم نئے نئے آئے تھے ہمیں پتا نہیں تھا. بھائی جان آپ تو 22 سال لگے ہوئے تھے روڑی کٹنے, تو آپ کو 22 سال کے بعد جب آپ آئے اور 5 سال کے پی کی گورنمنٹ بھی نکال کے تو بھی آپ نئے نئے تھے. پھر انہوں نے کہا یہ سارے سیاستدان فوج کی نرسری سے آئے تھے, میں تو عوام کے ووٹوں سے آیا تھا. تو میں جب دل کی تھا وہ مشرف ایک سیٹ کھچ رو کے نکلی سی, ابھی آپ خود کہہ رہے ہیں وہ بلاتے تھے تو تسی ووٹ پواندے سو. اور باجوا جو تھا وہ لو آف لائف تھا, اور فیض جو تھے وہ تو شاعر مشرق تھے. کوڑا گانا وائرل کریے. اچھا مجھے یہ لگتا ہے کہ خان صاحب ایسے ایکٹ کر رہے ہیں, ایسی باتیں کر رہے ہیں, جیسے انہوں نے سدرا کمیٹی والی کے ساتھ کمیٹی ڈالی تو انہیں پتا نہیں تھا ان کی کمیٹی کون سی نمبر دے دی. ان کا ایزی لوڈ تھا, ایزی لوڈ تھا, ایزی لوڈ. اور سدرا کمیٹی والی کمیٹی لے کے بھاگ گئی. تو اچھا بیبی آپ نے نہیں ہنسنا, آپ کو سامنے یہ بیبی نہیں نہیں, ہی ریفیوز ٹو گو اوے, نانی اس کو اٹھانے نہیں دے, لیٹ ہم لیٹ ہم بی دیئر, رہنے دے. تو یہ وہ جو اللہ پہ دیا ہے آپ دیکھیں, اچھی بات پہ ہنسا ہے نا, انٹیلیجنٹ بچہ ہے. خیر بچے غیر سیاسی ہوتے ہیں تو اس کو کوئی سمجھ نہیں آ رہی ماں کیا باتیں کر رہی ہے. تو میں یہ کہہ رہی تھی کہ آپ یہ دیکھیے کہ خان صاحب کو اور کچھ بھی نہ پتا ہو, یہ پتا ہوگا کہ مجھے کسی نے انڈیو فیور دی ہے یا مجھے کوئی انڈیو فیور دینے کی کوشش کر رہا ہے. دیکھیے ہم سب کی زندگی میں ایسے مواقع آتے ہیں کہ جہاں پہ آپ کو کوئی لوگ تھوڑی سی انڈیو فیور دیتے ہیں, کبھی وہ انڈیو نہیں بھی ہوتی لیکن آپ کو فیل ہوتا ہے کہ شاید یو نو یہ بیونڈ ہمارا جو ایک ریلیشن شپ ہے اس سے یہ بیونڈ کوئی چیز ہے. تو آپ جب اصول پسند ہوتے ہیں یا آپ کی کوئی انٹیگریٹی ہوتی ہے پرسنل, تو یو ریفیوز ٹو ٹیک دوز فیورز اور آپ کہتے ہیں نہیں بہت شکریہ ہمیں ان فیورز کی ضرورت نہیں ہے, ہم اپنی محنت سے یا جو ڈیزرو کرتے ہیں وہ ہم کر لیں گے. سو خان صاحب جو ہیں وہ سارے 4 سال مطلب فیورز لیتے رہے, مزے کرتے رہے, جھولے لیتے رہے 1 پیج کے, اور اب دس از ویری انفارچونیٹ کہ وہ ایک جانے والے بندے کے اوپر, اب ان کی جو برائیاں ان کے اوپر ہم الگ سے تبصرے کر سکتے ہیں, لیکن ونس ہی از ناٹ افیکٹو اور آپ کو پتا وہ آپ کا کچھ بگاڑ نہیں سکتے. اینڈ آئی تھنک کہ ان کے پاس ابھی یہ بھی
سہولت میسر نہیں ہے نظام میں کہ وہ آ کے تردید یا تصدیق کر سکیں, تو تسی کچھ بھی کہے جا رہے ہو, مطلب ہر بات کا آپ نے بوجھ اس پہ ڈال دیا. فرا گوگی کو سہیلی بھی انہوں نے بنوایا تھا, بشرا بی بی صاحبہ کا ہیرے کی جو کال تھی وہ بھی باجو صاحب نے کرائی, جو ہیرا آپ نے ڈھونڈا پنجاب کو گورن کرنے کے لیے بزدار صاحب, وہ بھی باجوہ صاحب لے کے آئے سن. تو میرا خیال ہے کہ خان صاحب جو ہیں وہ بالکل ایک مطلب اس بچے کی طرح ایکٹ کر رہے ہیں جو بچہ اپنے ماں باپ کے ڈر سے کہتا ہے کہ صرف میں فیل نہیں ہوا پوری کلاس فیل ہو گئی ہے. تو وہ اب اپنے فیل ہونے کی بات نہیں کر رہے, وہ کہہ رہے ہیں کیونکہ باجوہ صاحب تھے تو باجوہ صاحب کی وجہ سے سارا خراب ہو گیا. لیکن آپ یہ دیکھیے خان صاحب سیاسی طور پہ اپنے لیے مزید ایک گڑھا کھود رہے ہیں اور ان کو نظر نہیں آ رہا, کیونکہ جو آنے والی اسٹیبلشمنٹ ہے, جو آنے والی لیڈرشپ ہے, آپ سوچئے وہ کیا سوچ رہے ہوں گے. وہ سوچ رہے ہوں گے کہ بھائی اس کے ساتھ کسی بھی قسم کی کوئی ایکویژن, وہ آئین کی حدود کے اندر ہو یا آئین کی حدود سے باہر ہو, اس بندے کے ساتھ اب ہم نے کس طرح سے کیا کوآرڈینیشن رکھنی ہے. اب ایسے تو نہیں ہو سکتا کہ اسٹیبلشمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ ہم سیاست سے دور ہیں, جس کا مطلب ہے کہ ان کا سیاستدانوں کے ساتھ بالکل انہوں نے پردہ کر لیا, انہوں نے کہا کہ سیدھے بوئے تو چک تاڑ لی ہے, تسی جو مرضی کر دے رہے ہیں. اب یہ تو نہیں ہوا نا, چک تو نہیں انہوں نے تانی, وہ یہیں پہ ایگزسٹ کرتے ہیں. لیکن جو خان صاحب حرکتیں کر رہے ہیں, خان صاحب کو کوئی سمجھانے والا نہیں ہے. یا مجھے کبھی کبھی بہت زیادہ اس بات کا گمان ہوتا ہے, انفارمیشن بھی ہے تھوڑی بہت لیکن گمان زیادہ ہے, کہ خان صاحب کو کچھ لوگوں نے دھکا دینا اور وہ خان صاحب کو اس چوٹی پہ لے کے جا رہے ہیں کہ آپ کسی کے لیے قابل قبول نہ ہیں. الٹیمیٹلی ایک سسٹم میں یہ سوچ آ جائے کہ خان صاحب قابل قبول نہیں ہے, اس کے علاوہ کوئی بھی قابل قبول ہو سکتا ہے. آپ دیکھیں میں نے گانا نہیں گایا, میرا کاکا آپ کے لیے گانا گا رہا ہے. تو مجھے جو صرف جو ہے نا وہ یہ کہنا کہ میں نے غلط کیا, اب اس کے بعد کا اگلا مرحلہ کیا ہے؟ کیا ہم یہ سوچیں کہ خان صاحب بدل گئے ہیں؟ نہیں, خان صاحب نہیں بدلے. خان صاحب ابھی بھی پنڈی کے انتظار میں ہیں. خان صاحب ابھی بھی چاہتے ہیں کہ پنڈی والے ان کو الیکشن کی ڈیٹ لے کے دیں. ابھی میں ایک اور پروگرام بھی تھی اور میں وہاں پہ یہی بات کر رہی تھی کہ 27 میل کی حکومت کے لیے آپ اپنی دو بڑے صوبوں کی حکومتیں قربان کرنے کے لیے تیار ہیں. مطلب یہ کس طرح کی پالیٹکس ہے بھائی؟ آپ کو اسمبلیوں میں بھیجا گیا ہے, آپ کو ان صوبوں کی حکومت ملی ہے, گورن کیجئے. اور چودھری پرویز الہی صاحب کو ایسا کیا خان صاحب دے سکتے ہیں؟ یہ جو جس سچویشن میں وہ آج بیٹھے ہیں 10 سیٹوں کے ساتھ سب سے بڑے صوبے کے وزیر اعلیٰ, مجھے بتائیے کہ خان صاحب ان کو, آپ کو لگتا ہے اگلی بار بھی خان صاحب پوری پی ٹی آئی کا وزیر اعلیٰ کا جو کینڈیڈیٹ ہوگا وہ پرویز الہی کو بنائیں گے؟ بالکل بھی نہیں. تو مجھے نہیں لگتا کہ پرویز الہی صاحب کسی بھی صورت یہ اسمبلیاں تحلیل کریں گے, کسی بھی صورت. وہ بے شک کاغذ پہ سائن کر کے دے, وہ سائن والا کاغذ ٹی وی پہ آ کے دکھا دیں, وہ بند لفافے میں وہ بالکل سیل کر کے خان صاحب کی جیب میں ڈال دیں. خان صاحب کو تو ویسے بھی وہ کاغذ لہرانے کی عادت ہے, ہمیشہ خان صاحب لہراتے رہے. لیکن آپ دیکھیے گا کہ ابھی ان کو یہ کہا جا رہا ہے خان صاحب کو کہ 7-8 مہینے تو بالکل سوال ہی نہیں پیدا ہوتا, بہت بڑے بڑے ترقیاتی منصوبے شروع ہوئے ہیں. اب وہ ترقیاتی منصوبے بے شک پنجاب میں ہیں, پنجاب میں پی ٹی آئی کی کہنے کو حکومت ہے, لیکن وہ کریڈٹ پرویز الہی کا ہوگا, کیونکہ جب بزدار صاحب تھے تو پنجاب میں کچھ ہوا نہیں. تو وہ سارا کا سارا یہ جو گیم ہے اپنا وہ سمیٹ کے خان صاحب کو کیوں دے دیں گے؟ میرا نہیں خیال کہ وہ کریں گے. آخری جو بات ہے اسٹیبلشمنٹ کو کریٹیسائز کرنے والے, آپ نے مونس کے بیان کی بات بھی کی, مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اب خان صاحب جو ہیں وہ سول سپریمیسی کی جنگ لڑے ہیں, اپنی طرف سے جہاد کر رہے ہیں, جو جن کی بنیاد کے اور جن کے سر کے اوپر انہوں نے حکومت بنائی ہوئی پنجاب میں, وہ اس سول سپریمیسی کے جہاد کے آگے سیسا پلائی ہوئی دیوار کھڑے ہوئے ہوئے ہیں. اور وہ کہتے ہیں جی کہ نہیں, نہ تو تسی جان والے چیف نو کچھ کہنا ہے, نہ آنے والے چیف نو کچھ کہنا ہے. تو مجھے تو یہاں پہ سیاست میں کوئی اصول تو نہیں سمجھ آتا. مطلب چودھریوں کا تو ہمیں پتا ہے, اینڈ یو نو ٹو بی فیئر فار دیم, کہ وہ اوپنلی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اپنے تعلق اور اپنی دوتی کو اکنالج کرتے ہیں. اور یہ اچھی بات ہے, اچھی بات ہے کہ وہ وزاداری کا سپورٹ بھی دے رہے ہیں. مسئلہ تو خان صاحب کا نا, خان صاحب کو اگر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کھڑے ہونے والے زرداری اور نواز شریف اور شہباز شریف ایک آنکھ نہیں بھا رہے, اسی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کھڑے ہونے والے مونس الہی پرویز الہی ان کو کیسے آنکھوں کا تارا بنائے ہوئے انہوں نے, اس بات کی مجھے سمجھ نہیں آتی کہ خان صاحب کی جو سائنس ہے وہ کیسے کام. یہ سائنس تو ہے ہی نہیں میڈم, یہ آرٹس بھی نہیں ہے, یہ فنون لطیفہ ہے. اور فنون لطیفہ بھی میں لگ رہا ہے کہ اے نا بڑا پنجابی فلم والا فنون لطیفہ بنتا چلا جا رہا ہے. خان صاحب اس موڈ میں آئے ہوئے ہیں دیا, جو مجھے لگ رہا ہے وہ کہتے ہیں ہم شاید کان تو ڈگ جاوے پاوے میں آپ تھلے آ جائیں. تو وہ جو انہوں نے بات کی نا, تو چودھریوں کو تو آپ کریڈٹ دیں, وہ تو کنسسٹنٹلی انہوں نے اپنا گول پوسٹ نہ انہوں نے پہلے بدلا تھا نہ اب بدلا ہے. چاہے وہ بیان نیپیاں چینج کرنے والا تھا
یا وہ مونس کا اب کا بیان ہے یا پرویز صاحب کا اس کے بعد کا بیان ہے. سو آئی تھنک آئی گیو دیم فل مارکس فار کنسسٹنسی. اور ان کو تو میرے خیال میں کچھ بھی کہنا غلط ہے کیونکہ ان کی یہ شروع سے پالیسی رہی ہے. اور حکومت ہمارے ہاں سیاست پرسنلائز تو چل رہی ہے, وہ تو وہیں چلے گی, اس کا تو ابھی کچھ ہم نے نہیں دیکھنا کہ وہ چینج کر سکے گا یا نہیں کر سکے گا. مگر بات یہی رہے گی کہ اگر پی ٹی آئی یہ سمجھتی ہے کہ وہ یہ والے وہ دھوکے باز کون تھا, اور اب اپنے پوچھو کون سی, جب تمہارا ڈیڈی تھا تو وہ دھوکے باز نہیں تھا, اب تمہیں وہ دھوکے باز لگ رہا ہے. جب آپ کو خان صاحب باجوا صاحب نے کہا کہ نہیں ہونا, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ مجھے آئی بی نے بھی بتا دیا, وہ ڈر ڈر کے میرے پاس آیا. آپ کو جب پکا یقین ہو تھا تو پھر اس کٹا کھولند کی دور سی نا, تھک کے آپ اور آپ کہتے یہ آج میں کھڑا ہو گیا ہوں اور یہ تیار ہوں, مگر یہ نہیں ہوگا کہ فوج مجھے ڈکٹیٹ کرے. سو اوکے میری آواز نہیں آ رہی تو جتنی آ رہی ہے نیئر کا نیئر آپ کو میری آواز آ رہی ہے یا میری آ رہی ہے؟ میری آواز آ رہی ہے. کین نیئر ٹیک اوور؟ تنزیلا میری آواز آ رہی ہے؟ آپ کی آواز آ رہی ہے لیکن ٹوٹ ٹوٹ کے آ رہی ہے اور نیئر کی آواز نہیں آ رہی. نیئر ایکچولی میوٹ, نیئر آپ میوٹ. میں اتنی دیر سے آپ کو یہ بتانے کی کوشش کر رہی ہوں کہ آپ کی آواز ٹوٹ ٹوٹ کے آ رہی ہے بند آواز کے ساتھ. سوری سوری سوری. خیر آپ کو میری موٹی موٹی گل سمجھ آئی ہے کہ نہیں آئی؟ موٹی موٹی گل تھوڑی سمجھ آ گئی ہے. اور یہ جو تضادات ہیں, کھلے تضادات ہیں, ہم ان کی بات کر رہے ہیں اور ہم بھی حیران حریان پریشان ہیں اور اس وقت سننے والے بھی یقیناً حیران پریشان ہوں گے کہ کوئی کل جو ہے وہ سیدھی نہیں ہے. اب مسئلہ یہ پیش آ رہا ہے کہ جیسے کہ تنزیلہ نے ذکر کیا, میں وہیں سے آگے بڑھاؤں گی کہ 60% جو حکومت ہے, مور دین 60% میں تو کہوں گی, وہ ان کے پاس ہے, خان صاحب کے پاس ہے, اور جو باقی کے تھوڑی بہت جو ہے یہ وفاق ہے, اس وفاق کے اوپر جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ اپنی حکومت بنائے. تو بہت اچھی بات ہے, حکومت بنانی چاہیے, لیکن کیا وہ جو 60% ان کے پاس ابھی حکومت ہے, ان کے پاس کیا کوئی گارنٹی ہے کہ جب وہ یہ سمریاں تحلیل کر دیں گے اور پھر وہ میدان میں آئیں گے؟ تو فوزیہ میدان میں آنا کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے. پیپلز پارٹی, ابھی میں تھوڑی دیر پہلے یوسف رضا گیلانی صاحب کا بیان دیکھ رہی تھی, انہوں نے صاف کہا ہے کہ خان صاحب جو ہے وہ اسمبلیاں نہیں توڑیں گے, اسمبلیاں توڑنے کی جو وہ ایک رسک ہے وہ نہیں لے سکتے, اس کو رسک قرار دے رہے ہیں. تو مجھے بھی یہ لگتا ہے کہ دیکھیں جتنے بھی لوگ خان صاحب کو ارد گرد مشورہ دینے والے ہیں وہ یہ تو بتاتے ہوں گے نا کہ خان صاحب یہ جتنے لانگ مارچ ہوا ہے یہ کوئی پنجاب کے پیسوں پہ ہوا ہے, کوئی کے پی کے پیسوں پہ ہوا ہے, کوئی گلگت بلتستان کے پیسوں پہ ہوا ہے. تو اب یہ ساری جو انفراسٹرکچر ہے, ساری جو پیسے ہیں, یہ کہاں سے آئے ہیں؟ تو اگر آپ نے ان صوبوں کے وسائل کو استعمال کر کے ایک لانگ مارچ کیا ہے اور آپ پھر آ کر پنڈی میں بیٹھے ہیں اور اس کے بعد اٹھ کے چلے گئے ہیں اور یہاں پر بیٹھ کے آپ انہی اسمبلیوں کو تحلیل کرنے کی بات کر کے چلے گئے یا استعفے دینے کی یا ختم کرنے کی بات کر کے چلے گئے, تو کل کو جب وہ دوبارہ تحریک کرنے کے لیے اسمبلیاں تحریک کرنے کے بعد الیکشن کے لیے نکلنا پڑے گا ان کو, تو اگر وہ الیکشن کے لیے نکلنا چاہیں گے تو کیا وہ وسائل کہاں سے آئیں گے؟ مطلب کامن سینس کی بات ہے کہ یہی وہ وسائل ہیں جنہیں استعمال کر کے خان صاحب نے ابھی تک اپنی تحریک چلائی ہے. اب آگے چلنا ہے تو ان کو یقیناً ان کے دوست جو ہیں, ان کے ساتھی جو ہیں, وہ یہ بھی بتا رہے ہوں گے کہ جہاں اسٹیبلشمنٹ نے اے پولیٹیکل ہونے کا بتا دیا ہے وہاں پر ہوڑ اے اسمبلیاں ہی نے جو کچھ ہے نہیں. You have to rely on that. تو میرا خیال ہے کہ خان صاحب فوری طور پہ ایسا کوئی فیصلہ کرنا نہیں چاہیے, لیکن شیخ رشید صاحب نے الگ ایک بیان جو ہے وہ آج جاری کر دیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ خان صاحب جو ہیں وہ 30 تاریخ کے آس پاس جو ہے وہ یہ اعلان کر دیں گے اسمبلیاں تحریک. پہلے 20 تھی اور اب وہ جو ہے 30 تاریخ جو ہے وہ آج شیخ صاحب نے دی ہے کہ 30 تاریخ کے آس پاس اسمبلیاں تحلیل کرنے کا وہ اعلان کر دیں گے. اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ٹارگیٹ الیکشن ہے, الیکشن ہی ہونا ہے, الیکشن ہی کرنا ہے,
یا تو الیکشن کرا دیں گے یا ہم الیکشن کرنے پر ان کو مجبور کر دیں گے الیکشن کرانے پر. تو یہ اس طرح کی جو گفتگو ہے وہ جو شیخ صاحب ہیں ان کے خیال میں ان کی جدوجہد جو ہے وہ ضرور رنگ لائے گی اور وہ جو سارا کام ہے. لیکن فوج کے حوالے سے وہ ابھی بھی پر امید ہے. میں نے کہا کہ فوج نے سیاست میں نہ آنے کا فیصلہ کیا ہے لیکن فوج ہے تو پاکستان کی نا. یہ تھوڑی دیر پہلے شیخ صاحب کا میں بیان سن رہی تھی تو شیخ صاحب نے ساتھ یہ بھی کہا کہ جی فوج پاکستان کی ہے اور جب معیشت خراب ہوگی جب معاملات خراب ہوں گے تو پھر فوج کو سامنے آنا پڑے گا. تو میرا خیال ہے یہ وہی بیانیہ ہے جو پہلے فوج کے پاس تھا. کیونکہ ہم نے جو فوج کا اس سے پہلے سنا کہ بھائی آپ کیوں اگر آپ نہیں مداخلت کرنا چاہتے اگر آپ نہیں شامل ہونا چاہتے تو پھر آپ کیوں جو ہیں وہ اس کے ساتھ ہیں. تو اب مجھے حکم ملا ہے کہ ایئر پوڈز جو ہیں وہ اپنے ریموو کریں, شاید آپ کی آواز بہتر آ جائے. تو آواز آپ کی بہت زیادہ کلیئر آ رہی ہے. یہ بات مجھے نا تنزیلہ آج چونکہ میں ایبسولوٹلی نان سیریس موڈ میں ہوں نا تو ایک کسی نے جوک بھیجا, یہ تنزیلہ نیا نے بات کی نا کہ کے پی اور پنجاب کی گورنمنٹ آپ یو ناٹ ایون کائنڈ آف اسیسنگ کہ اس کے پولیٹیکل لاس کا والیوم کیا ہے. تو انہوں نے کہا کہ وہ ایک اسٹیج ایکٹریس تھی وہ عمرہ کرن نے گئی وہاں پر یو نو شی گاٹ اوور رن تو رو رو کے حرم سے کہہ رہی سی اللہ میاں بس ہن میں معاف کر دے اگے تو میں کوئی گناہ نہیں کراں گی میں ڈانس نہیں کراں گی. تو پچھو اما جی نے کیا اینا بھی جذباتی نہ ہو پیسے پھڑے انہیں. اور وہ جھگڑا صاحب نے بھی کہا کہ چونکہ بڑے بڑے پروجیکٹ چل رہے ہیں تے اگلے پیسے بھی پھڑے انہیں تے کتے لے کے جانا ہے انہوں نے مطلب یہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں. جو میرے پاس انفارمیشن ہے وہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے لوگ عمران خان صاحب کو یہ بھی سمجھا رہے ہیں کہ آپ گرفتار ہو جائیں گے تو یہ دو جو حکومتیں ہیں یہ کسی نہ کسی صورت میں آپ کی گرفتاری کو روکنے میں آپ کی معاون اور مددگار ثابت ہے. یعنی کہ تم پشاور اٹھو تو لاہور جا کے بیٹھ جاؤ. ٹھیک ہے تو مطلب ان کو یہ بھی کہا گیا ہے کہ یہ جو آپ نے جتنی کیمپین کی ہے یہ جو پورے ریسورسز آپ تو بالکل ہاتھ جو ہیں وہ جھاڑ کے بیٹھ جائیں گے پھر آپ کیسے آگے بڑھیں گے. اور عمران خان صاحب کو یہ ویسے مطلب یہ جو خبر اڑ رہی تھی کہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ان کو پیغام بھجوایا گیا جب انہوں نے مذاکرات کی بات کی تھی تو اس میں کوئی صداقت نہیں ہے. میں نے کنفرم کیا بہت سارے اپنے سورسز سے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے عمران خان صاحب کو یا کسی کو بھی ابھی تک کوئی پیغام نہیں بھجوایا گیا ہے اور نہ ہی ادارے میں یہ ڈسکشن مطلب نہیں ہوئی کہ باجوا صاحب کے اوپر جو کچھ خان صاحب کر رہے ہیں ایز ادارہ اس کو ڈیفینڈ کیا جائے گا یا ایز ادارہ اس کا کوئی رسپانس دیا جائے گا. سو یہ تو میرے پاس ایک انفارمیشن تھی اس حوالے سے. تو خان صاحب جو ہیں ان کو ساتھ میں جو دوسری بات سمجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ آپ اگر یہ جو پروجیکٹس ہیں یہ بیچ میں چھوڑ دیں گے تو اس کا جو کریڈٹ ہے وہ آپ کو نہیں ملے گا. تو الٹیمیٹلی جب آپ الیکشن کی طرف جا رہے ہوتے ہیں تو جو لوگ حلقوں کی سیاست کو سمجھتے ہیں روایتی طور پر ان کو پتا ہے کہ جو ترقیاتی کام ہوتا ہے وہ آپ کو ووٹ دے پاتا ہے. نیریٹو جو ہے وہ اربن سینٹرز میں ہو سکتا ہے اٹ کڈ پلے اے رول. اسی طریقے سے جو آپ کے رورل ایریاز میں ظاہر اب انٹرنیٹ ہے سوشل میڈیا ہے تو وہاں پہ بھی کوئی نہ کوئی ڈائنامکس چینج ہو جائیں گی. لیکن بنیادی طور پہ کام ہے ترقیاتی. آپ دیکھیے کہ خیبر پختونخوا میں جب بلدیاتی انتخابات شروع ہوئے تھے پہلے مرحلے میں تو مطلب جو گڑھ تھا خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کا وہاں پہ پی ٹی آئی کو بہت ٹف ٹائم ملا ہے. اینڈ مولانا صاحب از ویری کانفیڈنٹ کہ وہ ٹف ٹائم ان کو دوبارہ ملے گا. آخری بات جو ہے جو پی ڈی ایم نے مشاورت کی اور پیپلز پارٹی کیونکہ پی ڈی ایم کا حصہ نہیں لیکن اتحادی حکومت میں انہوں نے یہ مشاورت کی ہے کہ ان کا کیا لاس ہے کہ اگر ہو جاتے ہیں. دیکھیے صرف ٹریڈیشنل ایک وہ ہے کہ اکٹھے ہونے چاہیے, آئینی اور قانونی کوئی رکاوٹ نہیں ہے بالکل نہیں. سو انہوں نے جو یہ بہت سارے لوگوں کو لگ رہا ہے انہوں نے پانسا پلٹ دیا. یعنی پنجاب میں یہ خواہش ضرور تھی کہ یہ عدم اعتماد لے آئے تاکہ یہ معاملہ ان کے سر پڑ جائے کہ ہم ان کو کسی عقل مند نے یہ مشورہ دیا اور یہ آپشنز میں آیا ہے کہ آپ کچھ بھی نہ کریں یہ آپس میں ان کا طے نہیں ہونا اور یہ آپس میں کچھ نہیں کر پائیں گے لہٰذا ان کو اس بات کے اوپر ایکسپوز ہونے دیں. آپ ان کو سیف ایگزٹ نہ دیں, آپ ان کو فیس سیونگ نہ دیں کہ آپ عدم اعتماد لے کے آ گئے اس وجہ سے نہیں اسمبلیاں تحلیل ہو رہی. اگر وہ تحلیل کرنا چاہتے ہیں تو کیجئے مقابلہ کیجئے. اور ہو سکتا ہے کہ خان صاحب جو ہیں وہ آپ کو پتا ہے وہ 20 لوگ ہیں جو ڈی سیٹ ہوئے ہوئے ہیں جن کا ووٹ بھی نہیں گنا گیا. سو بہت سارے ایشوز ہیں. یہ بھی میرے پاس خبریں آ رہی ہیں کہ کوشش کی جائے گی کہ سپریم کورٹ میں جو ریویو ہے ان 20 سیٹوں کا آنے والے دنوں میں اس ریویو کی ہیئرنگ کے لیے حکومت کوشش کرے گی
یا جو ان 20 لوگوں کی حمایتی ہیں وہ کوشش کریں گے کہ سپریم کورٹ وہ ریویو ٹیک اپ کرے اور اس میں فیصلہ کرے کہ وہ جو 20 لوگ ہیں ان کا مستقبل کیا ہے جن کو آپ نے ڈی سیٹ کر دیا. سو میرا خیال ہے کہ اتنی آسان بات نہیں ہے کہ خان صاحب نے کہا تو سارا معاملہ جو ہے وہ درست ہو گیا. فوزیہ آپ کا ویڈیو فریز ہو گیا ہے. نیر آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل تنزیلہ مجھے آپ کی آواز آ رہی ہے, لیکن میرا خیال ہے کہ فوزیہ جو ہیں وہ کوئی اور گانا ڈھونڈ رہی ہیں اتنی دیر میں. تو لیکن تنزیلہ آپ کو نہیں لگتا, تنزیلہ آپ کو نہیں لگتا کہ خان صاحب جو ہیں وہ اس وقت اوور آل ایک ہم ڈسکشنز دیکھ رہے ہیں ساری, تو خان صاحب اس وقت جو ہے وہ ایسے لگتا ہے کہ جیسے وہ سارے کمپرومائزز اس وقت کرتے رہے اور اب وہ ان کمپرومائزز کو ریگریٹ کر رہے ہیں اور اس کا اعتراف کر رہے ہیں. لیکن وہ کمپرومائزز تو میرا خیال ہے خان صاحب نے بھی کیے, اس سے پہلے بھی کیے, تمام سیاستدان یہی کرتے ہیں کہ وہ جتنی دیر ان کو فائدہ دے رہے ہوتے ہیں, جتنی دیر ان کا نظریہ ضرورت کا جو فارمولا ہے اس پہ عمل درآمد ہو رہا ہوتا ہے اور وہ ان کے مفاد میں ہوتا ہے تو اس وقت تک تو وہ جو ہے وہ اس کے لیے ٹھیک ہوتا ہے, سب اچھا ہوتا ہے, حلال ہوتا ہے. لیکن جو ہی وہ اس کو ان کی ذات کے لیے جو ہے وہ فائدہ اس کا ختم ہو جاتا ہے تو وہ پھر اس کے ساتھ ہی شروع ہو جاتے ہیں کہ بھئی اب یہ تو ٹھیک نہیں تھا, یہ تو فوج نے یہ کہا تھا, تو جنرل باجوہ نے یہ کہا تھا, تو فیض صاحب چلے گئے تھے, تو یہ وجہ تھی, تو یہ وجہ تھی. تو آپ کو نہیں لگتا کہ یہ کمپرومائزز جو ہیں یہ بس یہ کوشش ہو رہی ہوتی ہے کہ بس اقتدار جو ہے وہ کسی طرح سے ہمارے پاس رہے, اور اقتدار نہیں ہے تو سب ختم ہے. کسی حد تک تو یہ ٹھیک بات ہے نیر, لیکن میرا خیال ہے کہ ہمیں کچھ چیزوں کو فیکچوئل اس کی بنیاد پہ دیکھنا چاہیے. دیکھیں نواز شریف صاحب نے بہت ساری غلطیاں کی اسٹیبلشمنٹ میں, جو انہوں نے اپوائنٹمنٹس کی اپنے پسندیدہ لوگوں کو لانے کے لیے, انہوں نے سپر سیڈ کیا بہت سارے سینئرز کو, اس کا انہوں نے خمیازہ بھگتا. تو آپ دیکھیے انہوں نے پھر اس چیز سے لرن کیا, اور اس بار یہ نواز شریف صاحب کا واحد اکلوتا یہ فیصلہ تھا ان کی ذات کا کہ نہیں جو سینئر موسٹ ہوگا وہ آئے گا اور اس کے علاوہ کوئی نہیں آئے گا. سو کوسچن از کہ کیا خان صاحب یہ ریگریٹ کر رہے ہیں فار دی بیٹرمنٹ آف دی سسٹم, اور ان کی جو سیاسی سوچ ہے وہ پختہ ہو گئی ہے, وہ سمجھدار ہو گئے ہیں؟ مجھے جو سمجھ آتی ہے کہ وہ نہیں ہوئے. جو زیادہ کنسرننگ جو ایلیمنٹ ہے سارے سینیریو میں وہ یہ ہے کہ خان صاحب جو ہیں وہ کہتے ہیں بائی ہک اور بائی کروک ان کو واپس اسلام آباد میں اقتدار ملے, اور ابھی وہ دو, یہ دیکھیں نا یہ چار سال کی بات نہیں ہم کر رہے, یہ ہم دو مہینے پہلے کی بات کر رہے ہیں جب وہ انہی باجوا صاحب کو تا حیات ایکسٹینشن دینے کی باتیں کر رہے تھے, اور انہوں نے کوئی تردید نہیں کی اس بات کی. انہوں نے جو ڈی جی آئی ایس آئی آئے تھے 29 سے تھوڑے دو دن پہلے چلی جائے نا, جی تو وہ انہوں نے کوئی پیچھے چلی جائیں, آپ صرف زیادہ آگ پیچھے جانے کی ضرورت نہیں ہے ہمیں, ساکروں کے بیان ہم نے بڑے بدل کے دیکھے. میں کہہ رہی ہوں ہم سیف کھیل لیتے ہیں نا, میں دو مہینے کی بات کر لیتے, دو مہینے پہلے آپ انہیں باجوا صاحب کو اس ٹائم. تو پرابلم یہ ہے کہ دیکھیے باجوا صاحب نے یقیناً غلط کیا ہوگا, لیکن ان غلطیوں میں آپ شامل تھے, آپ نے جو ان سے فیور لیے اس کی وجہ سے آپ نے بہت سارے سیاستدانوں کو جیل بھیجا, آپ نے بہت سارے آرڈیننس کرائے, آپ نے بہت سارے صحافیوں کا جینا اس وقت حرام کیا ہوا تھا, آپ نے بہت کچھ ایسا غلط کیا. اب ان غلطیوں کا ازالہ کس نے کرنا؟ باجوا صاحب تو سیاستدان ہے نہیں, سو باجوا صاحب کو تو ہم جا کے کہیں گے نہیں کہ باجوا صاحب آپ نے جو ووٹنگ کرائی تھی, جو بلس پاس کرائے تھے, آئیں واپس اور اس کا ازالہ کریں. ازالہ تو خان صاحب نے کرنا ہے, تو خان صاحب پھر وہ بتائیں جو ان فیورٹ تھے ان کو فائدہ, سیاسی فائدہ ہوا ہے, تو خان صاحب جو ہیں وہ سیاسی فائدہ ابھی بھی ان کی گود میں ہے, وہ ابھی بھی اس کو گلے لگا کے بیٹھے ہوئے. بالکل نہیں, وہ فیور جو باجوا صاحب نے دیے تھے وہ فیور غلط تھے, وہ اب اس کا ادراک خان صاحب کو ہو رہا ہے. لیکن جیسے کہ آپ نے وہ تمام ذکر کیا کہ بلز پاس کرانے میں, سینٹ کے الیکشن ہوں, دیگر ہوں, ووٹیں ڈلوانی ہوں, باقی تمام معاملات ہیں, تو سارے معاملات میں خان صاحب نے اس بات کا اعتراف کیا کہ بھئی ہم نے فیور لیا, وہ اس کو چاہے لفظ کوئی بھی دیں لیکن ہے تو فیور نا, کہ انہوں نے اسٹیبلشمنٹ سے فیور لیا, اسٹیبلشمنٹ کو استعمال کیا. اور نہیں نہیں آپ بولتے ہیں نہیں یار, بات وہی ہے کہ وہ پچھو امی جی نے آواز دیتی ہے پیسے پھڑے نے ساری معافیاں ہوں نہ مانگیا, تو گیم تو وہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ نا نہیں, میں آپ دونوں کی بات سن رہی تھی, میں خود ہی خاموش تھی واپس آ کے, چونکہ ٹائم رن آؤٹ کر رہا ہے اور یہاں پر انٹرنیٹ ایسا ہی ہے, تو اس لیے چاہ بھی مک گئی ہے میری ساتھ, ہاں چاہ بھی مک گئی ہے. تو اس لیے ہوں نا کہ وہ انہوں نے کہا کہ جی نئی قیادت نے نئے فیصلے کر لیے, نئے لوگ لگا دیے, نئے وہ باتیں کر رہے ہیں, تو جہاں تک چیف کا انڈیا کو ایک میسج دینا ہے, آئی تھنک وہ میسجنگ ہماری اگین وہ بڑی کنسسٹنٹ میسجنگ ہے,
وہ ہماری فوج ہمیشہ سے دیتی آتی ہے, جب بھی کمانڈ چینج ہوتی ہے یہ میسج دیا جاتا ہے. ہاں مگر بڑا امپورٹنٹ ہے کہ ٹی ٹی پی جو مس بیہیو کر رہی ہے ہم نے اس کا کیا کرنا ہے. اور اس کے ساتھ بہت جس کو دیکھا جا رہا ہے وہ جی کہ ڈی جی آئی ایس پی آر چینج ہو گئے, میرے خیال یہ بھی کوئی بڑی بات نہیں, اسپوکس پرسن ہی ہے اب وہ اسپوکس پرسن چینج ہو جائیں گے دیکھنا. ہاں بہرحال ہمیں یہ ہوگا کہ گانے ہوں نوے کیڑے بن گئے نا, ساہر علی بگا کو اور بلال لشاری کو ہی ہم نے یوز کر کے مولا جٹ ہی چلوانی ہے, بار مولا جٹ اور دشمن کے بچے ہی پڑھانے ہیں کہ اے جڑیاں سیاست چ جواں پائیاں ہیں نا بھی مارنا ہے. تو جناب ایک ایک منٹ کا جواب دے دیں آپ, تنزیلا بتائیں. دیکھیں میرا خیال ہے کہ آئی ایس پی آر کا ایک جو ادارے کے طور پہ رول ہے, اگر ہم یہ سوچیں کہ اتنی ساری انویسٹمنٹ انٹلیکچوئل اور فائنینشیل اس کو ایک ایک دن میں آ کے ود اے اسٹروک آف پین کوئی بندہ اس کو انڈو کر دے گا تو وہ بڑی ان ریئلسٹک سی بات ہے. میرا خیال ہے کہ ادارے کے اندر اور خیال کے ساتھ ساتھ یہ کچھ لوگوں سے جو بات چیت ہوئی اس سے میں اسیس کرتی ہوں کہ ادارے کے اندر بہرحال یہ سوچ پیدا ہو رہی ہے کہ بہت زیادہ پبلک ڈسکورس میں کودنے کی ضرورت نہیں ہے, جتنا کم بولا جائے گا اتنا فائدہ مند ہوگا, اور ان ہاؤس کو آرڈر جو ہے وہ اس کو کرنے کے اوپر زیادہ فوکس ہونا چاہیے بجائے اس کے کہ آپ صحافیوں کو صحافت سکھانا شروع ہو جائے. لیکن ظاہر ہے ایک ایک پاور کا ایلیمنٹ ہے اور وہ پاور کا ایلیمنٹ جو ہے وہ کہیں نہ کہیں آپ کو یہ اسپیس دے دیتا ہے کہ آپ انکروچ کریں, کیونکہ دیکھیں بہت سارے لوگوں کی نا کے ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں, چاہے وہ میڈیا کے آنرز ہوں, چاہے وہ صحافی ہوں, چاہے ہمارے یوٹیوبرز ہوں, انہوں نے پیسے دانے لگے ہوئے ہیں اسے, تو اب آپ کہیں کہ ان سب کا ایکسس ختم ہو جائے گا, وہ نہیں ہوگا. تو آئی تھنک کہ ہمیں لارجر اس پہ ادارے کو اپریشیٹ کرنا چاہیے اگر ادارے نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ سیاست سے دور رہیں گے. باقی ان کا آئی ایس پی آر کا مقصد ہی یہ تھا اس کو بنانے کا کہ فوج کی جو سوچ ہے, ان کی جو پالیسی ہے, ان کو جو چیلنجز ہیں, ان کی جو کامیابیاں ہیں اس کو وہ ہائی لائٹ کریں, ضرور کریں, بسم اللہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے. بٹ آئی تھنک کہ جو بہت زیادہ میڈیا مینجمنٹ ادھر ادھر ہو رہی تھی وہ نہیں ہونی چاہیے. آپ بتائیں کنکلوڈنگ کامنٹس. دیکھیں آئی ایس پی آر کا رول ہمیشہ سے بڑا واضح رہا ہے, اور آئی ایس پی آر کا کام جو ہے وہ ہماری جو مسلح افواج ہیں اور جو ہماری تینوں فورسز ہیں ان کے حوالے سے جو ہے, وہ چاہے وہ نیوی ہے, چاہے ایئر فورس ہے, چاہے آرمی ہے, اور ان کے جو کام ہیں اور ان کے جو کارنامے ہیں اور اس کے علاوہ جو چیلنجز ان کو درپیش ہیں, چاہے وہ جیسے ابھی اس وقت ہم بات کریں تو آپ نے ذکر کیا ٹی ٹی پی کے حوالے سے ایک بہت بڑا جو دہشت گردی کے حوالے سے چیلنج ہے وہ سر اٹھا کھڑا ہوا ہے, کیونکہ ہماری فوج نے بڑی قربانیاں دی ہیں, ہمارے شہریوں نے, ہمارے پاکستانیوں نے اس صورتحال کو بہتر کرنے کے لیے بڑی قربانیاں دی ہیں. ایک بار پھر اس طرح کے چیلنجز, ایک بار پھر اس طرح کے خدشات کا سامنے آنا اور پھر ایسے وقت میں جو ہے وہ آرمی چیف کی طرف سے اس طرح کا بیان آنا بہت ضروری ہے, کیونکہ پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت تو الٹیمیٹلی فوج نہیں کرنی, میں نے اور آپ نے جا کے تو نہیں کرنی, لیکن بحیثیت مجموعی آئی ایس پی آر کے رول کی جہاں تک بات ہے, آئی ایس پی آر کا رول فورسز, کیونکہ دیکھیں ہر محکمے کا, ہر ادارے کا ایک قدر ترجمان ہوتا ہے, کوئی جو ہے وہ اس کے پی آر کو سنبھالنے والا ادارہ ہوتا ہے, تو وہ اسی کو سنبھالے تو زیادہ بہتر ہے. ہر ایک کی جنگ میں کودنے کے لیے اور ہر ایک کے لیے بیان دینے کی میرا خیال ہے یہ غیر ضروری ہے, اس کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے. اور اب جو آئی ایس پی آر کی جو ہماری اطلاعات ہیں اور جو ہمیں پتہ چل رہا ہے وہ یہی ہے کہ رول منیمائز کرنے کی بات ہو رہی ہے ادارے کے اندر, یہ ریئلائزیشن ہے کہ اب آئی ایس پی آر کا رول جو ہے وہ منیمائز ہونا چاہیے اور ادارے کی حد تک ہونا چاہیے. پھر اس کے ساتھ کچھ ایسے آفیسرز کو اپوائنٹ کیا جا رہا ہے جو کہ جن کی شہرت جو ہے وہ اے پولیٹیکل ہے, جو لیس پولیٹیکل ہیں یا پھر مکمل طور پر اے پولیٹیکل ہیں, تاکہ جو ہے یہ جو سیاسی وابستگیوں کا ایک وہ فوراً سے ہی ٹھپا لگا ہوا ہوتا ہے اور پھر وہ اسی کے مطابق آگے ساری چیزیں, چاہے ان بیچاروں کو پتہ ہی نہ ہو کہ ان کی اس کے ساتھ سیاسی وابستگی ہے کہ نہیں ہے, لیکن کیونکہ بیانیہ بنا ہوا ہوتا ہے. لیکن آخری بات فوزیا, کہ یہ جو پرسنالٹیز ہیں, یہ جو آفیسرز ہیں, جیسے کہ ابھی مجھے دو تین دن پہلے پتہ چلا کہ سی جی ایس کے طور پر جنرل سعید کا نام آ رہا ہے, تو اگر اس طرح کے آفیسرز آتے ہیں تو دیٹس ویری گڈ, اور یقیناً یہ وہ لوگ ہیں جو کہ سمجھ بوجھ رکھنے والے ہیں, جنہوں نے پاکستان میں ڈفرینٹ جگہوں پہ سرو کیا ہے, اور دیگر جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو اپوائنٹمنٹس کے لیے نام آ رہے ہیں وہ بھی بڑے پرومیننٹ نام ہیں, بڑے ایلیجیبل نام ہیں, تو میرا خیال ہے کہ اس سے بہت فرق پڑے گا. لیکن اپنا اپنا کام کریں,
تو زندگی اور بھی آسان ہوگی ان کی بھی. جیسے تنزیلا نے کہا کہ صحافیوں کو اپنا کام کرنے دیں, آپ اپنا کام کریں, جو ادارے ہیں جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں وہ اپنا کام کر رہے ہیں, جو سیاست دان ہیں وہ اپنا کام کریں, تو اپنی اپنی حدود میں رہ کر اگر سب ادارے کام کریں تو میرے خیال میں زندگی آسان ہو جائے گی. گل وہی ہے بھائی جان, اپنا اپنا لوچ آپ فرائی کرو, دوجے دی ہانڈی چ چمچے مارن دی کوئی لوڑ نہیں. سیاستدان سیاست کرتے ویورز اچھے لگتے ہیں. جاتے میں بھی تو گانا گائے نا, جاتے ہوئے گانے کی اوپر آپ بتائیں. میں ہاں میں گانا بھی گاتی ہوں. اور دوسرا یہ کہ وہ جو سیاست میں فوج کا جو کردار ہے نا اس کے اوپر گانا ہاں میں گا سکتی ہوں. وہ چاہے اسٹریٹجک ریٹریٹ جنرل وارفیئر والے سے آپ لے لیں, مگر گانا وہی ہوگا, تو تو ہے وہی دل نے جسے اپنا کہا, تو ہے جہاں میں ہوں وہاں, مل جائے اس طرح. تو بھائی جان بائے بائے, کیونکہ سب نے یہی کرنا ہے. خدا حافظ, ہیو اے گڈ ڈے. میں آتی ہوں ابھی تم سے لائٹنگ کے گرج سیکھنے کے لیے تنزیلا, تیرے کار سے اپنا چھاپا مارنا.